बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब गेम जो है वो तकरीबन पाकिस्तान में तब्दील हो गई है, या कम अज़ कम जो गेम के रूल्स हैं वो तब्दील होते दिखाई दे रहे हैं। आज की दो बड़ी खबरें, एक तो ये कि जो साबिक DGISI जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं उनको आज गिरफ़्तार कर लिया गया है और उनके कोर्ट मार्शल का जो है वो कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। उसके साथ साथ आज इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने भी काजी फ़ायज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन की, क्योंकि आजकल फिर बहुत ज़्यादा चर्चे हैं और बातें यही हो रही हैं कि जनाब जो ताकतवर हल्का है वो सर धड़ की बाजी लगा रहा है कि किसी ना किसी तरह से वो मोहरा जो इस पूरी बिसात को जो उन्होंने बिछाई है उसको बचाने के लिए इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में बैठा हुआ है, उसको किसी ना किसी तरह से बचा लिया जाए, काजी साहब को एक्सटेंशन दे दी जाए। तो उस पर आज इमरान खान साहब जो हैं वो भी बिफर गए हैं और उन्होंने दो टोक ऐलान कर दिया है काजी साहब की एक्सटेंशन के हवाले से भी। अब जनाब बात करते हैं सबसे पहले जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब जो हैं उनको आज फ़ौज ने जो है वो तहवील में ले लिया अपनी, और उनके कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया। अब ये मामला जनाब जिस तरह शुरू किया गया, आज जिस केस के अंदर उनको जो है वो तहवील में लिया गया वो टॉप सिटी केस था जो 2017 में ये केस हुआ, और उस वक़्त वो DGISI थे, हाजिर सर्विस थे। तो उनके ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन गई थी टॉप सिटी के जो मालिक हैं उनकी जानिब से, मलिक मोइज़ अहमद साहब की जानिब से जो सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त गई थी, तो उनके मुताबिक एक तो वो ये उन्होंने कहा कि जनाब इन्होंने मेरे घर पे जो है उस वक़्त असले के साथ ये आए और इनके भाई थे साथ, तो आधी सोसाइटी जो है वो अपने नाम ये करवाना चाहते थे, और उसके साथ साथ जाते हुए ये गोल्ड सोना वगैरह घर में और जितनी भी मालियत का सामान था वो सारा उठा के अपने साथ ले गए, और इन्होंने जनाब को तशद्दुद वगैरह का निशाना बनाया। उसके बाद ये भी इसी हवाले से बातें आई कि जनाब जो भाई हैं इनके जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब के, नजफ़ हमीद साहब, उन्होंने जाके जो टॉप सिटी के मालिक हैं उनसे माफ़ी भी मांगी, और अपने तरफ से जो उनकी जानिब से गलती थी उस पर उन्होंने उनसे माफ़ी मांगी। लेकिन जो जनरल फैज़ हमीद साहब जो उस वक़्त DGISI थे उन्होंने गोल्ड वापस नहीं किया, और मामलात जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे। फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो हुक्म जारी किया जिस हुक्म के मुताबिक आज फ़ौज ने उनको जो है वो तहवील में लिया, और अब कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज़ कर दिया जाएगा। अब ये एक बड़ी खबर, यकीनन एक गैर मामूली खबर ज़रूर है, और शायद ये उन लोगों को मैसेज भी दे दिया गया जो इस वक्त एंटी एस्टेब्लिशमेंट धड़ा था, और बहुत सी और एक सियासी पार्टी को भी शायद मैसेज दे दिया गया, और ताकतवर हल्के जिस भी अदारे को या जिन लोगों को भी ये मैसेज देना चाहते थे आज उन्होंने पहुंचा दिया ये मैसेज के जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब जो दो अहम ओहदों पे थे, जो कोर कमांडर पेशावर भी रह चुके हैं, जो DGISI भी रह चुके हैं, तो उनका अगर कोर्ट मार्शल अब फ़ौज अगर यहाँ तक आ गई है तो फिर बाकी जो है वो भी अपना अपना हिसाब कर लें कि हिसाब फिर सब का होगा। और फिर जनाब फैज़ हमीद साहब पे एक तो ये टॉप सिटी वाले, फिर जो ISPR की जानिब से प्रेस रिलीज़ जारी की गई उसके मुताबिक जो जनरल फैज़ हमीद साहब हैं उन्होंने अपनी रिटायरमेंट के बाद, ये बड़ा अहम नुक्ता इसलिए है कि रिटायरमेंट से पहले की बात नहीं की गई उस प्रेस रिलीज़ में, उसमें ये कहा गया कि रिटायरमेंट के बाद जनरल फैज़ हमीद साहब जो हैं इन्होंने सियासी मुदाखलत की है और आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की है, क्योंकि 2 साल की मुद्दत होती है, उससे पहले जो है रिटायरमेंट के बाद 2 साल तक आप किसी सियासी एक्टिविटी में जो है वो अगर आप हाजिर सर्विस अफसर रह चुके हैं, फौजी अफसर रह चुके हैं, तो आप किसी सियासी एक्टिविटी में हिस्सा नहीं ले सकते। तो ये अहम इसलिए मैं कह रहा हूँ कि रिटायरमेंट का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, क्योंकि अगर वो ये कहें कि रिटायरमेंट से पहले, क्योंकि जनरल फैज़ हमीद साहब की फैज़ाबाद धरने में भी बातें हुई, फिर जनाब इन पे और भी बहुत सारे सियासी इल्ज़ामात थे, अगर रिटायरमेंट से पहले की ये बात करते हैं तो फिर वो आर्मी चीफ जो उस वक़्त के थे जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब, कमर जावेद बाजवा साहब, उनके ऊपर भी ये मामला जाते हैं, फिर बातें बड़ी लंबी हो जाती हैं। तो इसलिए एक तो वो इनफरादी केस जो टॉप सिटी का था उसके लिहाज से कार्रवाई की गई, और दूसरा रिटायरमेंट के बाद की बात की गई कि उसमें इन्होंने आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी की है, उससे पहले के मामलात को जो है वो नहीं छेड़ा गया, और अब ये कार्रवाई आगे चलेगी। अब जनाब कोर्ट मार्शल जो है ये बेसिकली होता कैसे है, कोर्ट मार्शल के दौरान कार्रवाई कैसे आगे चलती है, इस पर बात करते हैं जनाब। तो जनाब किसी भी फौजी एहलकार के दौरान सर्विस
غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہونے پر اس کے خلاف آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جاتی ہے اور عدالت تشکیل دی جاتی ہے اس کا فیصلہ کرنے کے لیے. پھر جناب جو سینئر فوجی افسران ہیں ان پر مشتمل یہ عدالت جو ہے وہ جو طے شدہ طریقہ کار ہے اس کے تحت کارروائی کرتی ہے. فوج کے رولز اور ڈسپلن کے نفاذ اور ان پر چیک اینڈ بیلنس قائم رکھنا ہی اے جی برانچ کی ذمہ داری ہے. فیلڈ جنرل کورٹ مارشل عدالت کے صدارت جو ہے وہ حاضر سروس لیفٹیننٹ جنرل کرتے ہیں جس کی معاونت میجر جنرل اور بریگیڈیئر رینک کا افسر کرتا ہے. استغاثہ کا وکیل بھی ایک فوجی افسر ہوتا ہے جس کی ذمہ داری جو جیک برانچ کرتی ہے. اور اس کے بعد جناب 3 مرحلے ہوتے ہیں, 3 سٹیپ ہوتے ہیں جس کے تحت جو ہے وہ کورٹ مارشل کیا جاتا ہے. اور پہلے مرحلے میں زیر تفتیش حاضر سروس یا ریٹائرڈ افسر کے خلاف کورٹ آف انکوائری ہوتی ہے. اس کے بعد جناب دوسرے مرحلے میں سمری آف ایویڈنس ریکارڈ کی جاتی ہے اور اگر ثبوت شواہد موجود ہوں اور جرم ثابت ہو تو آخری مرحلے میں فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کا آغاز کر دیا جاتا ہے. اور جناب اس کے بعد جرم ثابت ہونے کی صورت میں اس افسر کے رینک کی مناسبت سے ایک مجاز اتھارٹی جو ہے وہ سزا کا فیصلہ کرتی ہے. جرم کی نیت پر افسر کی سزا کا تعین کیا جاتا ہے. ان سزاؤں میں رینک واپس لینا, سہولیات کی واپسی سے لے کر قید با مشقت اور موت کی سزا تک شامل ہیں. سزا کی صورت میں ملزمان کو 40 دن کے اندر فوجی عدالت میں اپیل دائر کرنے کا حق بھی حاصل ہوتا ہے. اگر ملزمان فوجی عدالت کی کارروائی سے مطمئن نہیں ہیں تو وہ اعلیٰ عدالتوں سے رجوع کر سکتے ہیں. تو جناب یہ کورٹ مارشل کا طریقہ ہوتا ہے. اور اس سے پہلے ابھی کچھ دن پہلے اگر دیکھا جائے تو جو 2-3 فوجی ریٹائرڈ فوجی اہلکار تھے جن میں ایک عادل راجہ صاحب بھی تھے, ان کا بھی کورٹ مارشل ہوا تھا اور ان سے بھی جو ہے وہ ان کی جو رینک تھا وہ بھی واپس لے لیا گیا تھا. اب وہ اس وقت ملک سے باہر ہیں اور جو مزید کارروائی ہے وہ دیکھیں آگے کیا ہوتی ہے. اب جناب بات کرتے ہیں قاضی صاحب کی, کیونکہ ایکسٹینشن کی دوبارہ سے باتیں ہو رہی ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے جو طاقتور حلقہ ہے وہ یہ چاہ رہا ہے کہ ان کی یہ جو بچھائی ہوئی ساری گیم ہے, جو بساط بچھائی ہوئی ہے, اس کا جو مین مور ہے قاضی صاحب ہیں. اور گارنٹی جو اس سسٹم کی قاضی صاحب ہیں جو بنایا گیا الیکشن 8 فروری کے بعد اور 8 فروری سے پہلے جس طرح کی وسطیت ہوئی ہے, تو اس پہ جو کور ہے وہ صرف ایک ہی ہے اور وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں. اور یہ نہیں چاہتے کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ ابھی سپریم کورٹ چھوڑ کر جو ہے وہ ریٹائرمنٹ لیں, تو ان کی ایکسٹینشن کی باتیں آج کل پھر بہت زیادہ گرم ہیں. تو آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ بھی بڑا اگریسو نظر آئے جب انہوں نے اڈیالہ جیل میں آج صحافیوں سے گفتگو کی اور انہوں نے 2 باتیں بڑی کلیئر کر دی ہیں آج. ایک تو یہ کہ اگر مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہ مانا گیا جو سپریم کورٹ نے 12 جولائی کو سنایا تھا, جس میں سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو ان کا حق دیا جائے, ایک وہ بات. اور دوسرا یہ انہوں نے کہا کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں ان کی ایکسٹینشن اگر ہوتی ہے, ان کو ایکسٹینشن اگر دی جاتی ہے تو پھر اس پہ احتجاج کریں گے. اور انہوں نے کال دی ہے کہ جناب اپنی پارٹی کو بھی یہ کہا کہ آپ نئی تحریک کا جو ہے وہ آغاز کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. تو خان صاحب جو ہیں وہ آج بڑے ایکٹیو نظر آئے ہیں اور انہوں نے 2 ٹوک یہ بات کی ہے کہ نہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن جو ہے وہ مانی جائے گی اور نہ ہی سپریم کورٹ کے اگر فیصلے کی خلاف ورزی کی تو اس کے اوپر بھی کوئی ٹالرنس پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ہوگی. تو اب جو گیم ہے وہ شاید جو پہلے بڑی آرام سے چل رہی تھی اس میں تیزی آتی دکھائی دے گی دونوں جانب سے شاید. اب کیونکہ لگ یہ رہا ہے کہ وہ جو مذاکرات کی باتیں تھیں, وہ جو ساری باتیں ہو رہی تھیں کہ جناب کہیں نہ کہیں معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہوتے دکھائی دے رہے ہیں, وہ ٹھیک ہوتے دکھائی نہیں دے رہے. اور شاید اب کہیں نہ کہیں جو ہے وہ ان چیزوں میں تیزی آئے اور آگے جو آئندہ آنے والے دن ہیں ان میں کوئی بڑی تحریک ہو سکتا ہے کہ پاکستان کے اندر بھی جو ہے وہ چلتی دکھائی دے. کیونکہ آج خان صاحب نے جو ہے وہ بنگلہ دیش کے حالات کی بھی بات کی اور انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے ہاں کے جو حالات ہیں وہ بنگلہ دیش سے بھی زیادہ عجیب ہیں. اور 9 مئی کے بارے میں بھی انہوں نے آج خان صاحب نے پھر یہ کہا کہ جو 9 مئی کے نام پر ہماری پارٹی پر کریک ڈاؤن کیا گیا, تو 9 مئی کی سٹیج جنہوں نے سجائی تھی انہوں نے ہی 9 مئی کیا ہے. ہماری آدھی لیڈرشپ کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا گیا اور آدھی کو جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ ہونا پڑا. تو خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے 9 مئی میں بھی آج دوبارہ سے یہ بات کی کہ جنہوں نے وہ سٹیج سجایا تھا 9 مئی کا انہوں نے ہی جو ہے وہ 9 مئی کا واقعہ کیا.
تو جوڈیشل انکوائری پہ بھی جب پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے تو چیخیں آتی ہیں یہ دوسرے حلقے کی جانب سے جو اس وقت حکومت میں بیٹھے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب کیا ضرورت ہے جوڈیشل انکوائری کرنے کی. تو اگر یہ جرم بھی ثابت ہوتا تو سزائیں تو جو ہے وہ عدالتیں ہی سنائیں گی نا. آپ ایسے تو نہیں بلا وجہ اٹھ کے جس کو مرضی جو ہے وہ سزا سنا دیں گے، یا عظمیٰ بخاری صاحب بیٹھیں گی اور وہ سب کو پھر جناب پھانسی کا حکم دے دیں گی. ان کا یہی دل کرتا ہے کہ جتنے لوگ پاکستان تحریک انصاف سے ایفیلیٹڈ ہیں ان پہ نومیں ڈالیں اور ان کو سزائے موت دے دیں. اور عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں وہی اگر سب کے فیصلے کریں گی تو پھر پیچھے اللہ ہی حافظ ہے اس ملک کا. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.